अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम लाइब्रेरी में आए हुए हैं, तो यहाँ की बहुत अच्छी अच्छी बुक है जो आपको दिखाएंगे कि कितनी बेहतरीन बुक है इस लाइब्रेरी में। आप लोगों को ज़रूर पढ़नी चाहिए ऐसी बुक, क्योंकि ऐसी बुक हमारी ज़िंदगी को बदल सकती है। इतनी बेहतरीन बुक है हमारी लाइब्रेरी में। मेरा दिल इन किताबों के बीच कहीं खो गया। इस किताब का नाम है शाहीन। शौकत की उम्र 16 साल की हो चुकी थी। उसके छोटे भाई रहमत की उम्र 12 साल की थी। वह एक गरीब बाप के बेटे थे। वालिदैन यानी माँ बाप गरीब तो थे, मगर किसी के आगे हाथ ना फैलाते थे। दिन भर मेहनत करते, मजदूरी से जो कुछ कमाते सब्र व शुक्र के साथ खाते पीते और ज़िंदगी के दिन काटते। शौकत और रहमत को उन्होंने एक मकतब में दाखिला करा दिया था। उस मकतब में दर्जा 4 तक पढ़ाया जाता था। ये दोनों बच्चे रोज़ाना कुरान मजीद की तिलावत पढ़ा करते, नमाज़ पढ़ते, साफ़ सुथरे रहते, हमेशा सच बोलते और जब मौका मिलता मज़दूरों के काम आते। लोग इन दोनों को बहुत नेक समझते थे। वालिदैन भी इनसे बहुत खुश थे। दोनों ने एक साथ मकतब की तालीम ख़त्म की। दोनों बड़े मेहनती थे। मकतब में अच्छे नंबरों से पास हुए। लोगों ने राय दी कि उन्हें शहर में पढ़ने के लिए भेज दिया जाए। वालिदैन ये सोच रहे थे शहर का खर्च वह कैसे बर्दाश्त करेंगे। उन्हें ये भी डर था कि शहर में जाकर बच्चों की आदतें ख़राब हो जाएगी। दूसरों की देखा देखी खेल तमाशों में पड़ जाएंगे। बुरे लड़कों के साथ पड़ गए तो यही अच्छे लड़के बुरे बन जाएंगे। ये सारी बातें सोचकर शौकत के वालिदैन ने तय किया कि उनकी पढ़ाई ख़त्म कर दी जाए और उनको कोई हुनर सिखाया जाए या तिजारत करा दिया जाए। उनका ख़याल था कि यहाँ तक इस्लाम की तालीम यानी बुनियादी अक़ीदों की बात है तो दोनों मकतब में पढ़ चुके। अब अगर उन्हें याद रखेंगे और उन्हीं के मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजारेंगे तो एक अच्छे इंसान और पक्के मुसलमान बने रहेंगे। अब सुनिए, यहाँ वालिदैन ने ये तय किया। वहाँ शहर में बच्चों की खाला रहती थी। वह अच्छी खासी मालदार और खाती पीती थी। उनके शोहर एक कारखाने में काम करते थे और तनख्वाह भी अच्छी खासी थी। उनके शोहर एक कारखाने में काम करते थे और तनख्वाह भी अच्छी खासी थी। इस तनख्वाह के अलावा 25 बीघा ज़मीन थी। इस ज़मीन से उन्हें बड़ी आमदनी थी। गल्ला उन्हें ख़रीदना नहीं पड़ता था, बल्कि इतना पैदा होता कि घर का ज़्यादातर खर्च उसे बेचकर पूरा कर लिया जाता। तनख्वाह में से अच्छी खासी रकम हर माह बच जाती थी। खाने वाले 3 आदमी थे, एक खाला, दूसरे उसके शोहर, तीसरे उनकी बच्ची। खाला ने सुना कि गरीबी की वजह से शौकत और रहमत की तालीम रुक गई, तो वह अपनी बहन और बहनोई से आकर मिली। बोली, जहाँ तक पढ़ाई की खर्च की बात है तो अल्लाह का दिया हमारे घर बहुत है। बच्चों के खालू इतना कमा लेते हैं कि शौकत और रहमत क्या ऐसे 2 बच्चों का खर्च उठा सकते हैं। तो बहन, खर्च के डर से पढ़ाई बंद न करो। बड़ी बहन की ये बात सुनी तो शौकत के वालिदैन ने उन्हें बड़ी दुआएं दी, लेकिन शहर भेजने के लिए तैयार नहीं हुई। उन्होंने अंदेशा जाहिर किया कि शहर में लड़के बुरी सोहबतों में पड़कर ख़राब हो जाएंगे। खाला ने इसकी भी जिम्मेदारी ली कि बच्चों की देखभाल अच्छी तरीके से होगी और वह बिगड़ने नहीं पाएंगे। इसी तरह दिन भर बातें होती रही। नतीजा ये हुआ कि एक लड़के के बारे में समझौता हो गया कि उसे ले जा सकती हैं। खाला शौकत को लेकर शहर चली गई। रहमत घर पर ही रह गया। शहर पहुंचकर खाला ने शौकत को एक सरकारी स्कूल में दाखिला करा दिया और यहाँ रहमत को वालिदैन ने घर पर ही 10-20 रुपए का सामान लाकर दिया और कहा, बेटा इसे बेचो, अल्लाह बरकत देगा। रहमत घर पर ही छोटी छोटी चीज़ें बेचने लगा। माँ बाप उसे बताते जाते कि दिया बाती इस पैसे की बेचो, सुई धागे इस हिसाब से बेचो,
اور صابن اس حساب سے۔ رحمت سیدھے طرح سے سودا لانے اور بیچنے لگا۔ شوکت کو اپنی خالہ کی نگرانی میں پڑھتے ہوئے 1 سال ہو گیا۔ سال بھر کے عرصے میں وہ 3 بار اپنے گھر آیا۔ جس وقت وہ اپنے گاؤں میں پڑھ رہا تھا بہت محنتی تھا۔ اس نے سال بھر خوب محنت کی۔ سالانہ امتحان ہوا تو وہ اول نمبر پاس ہوا۔ اس کی خالہ بہت خوش ہوئی۔ سال بھر کے بعد جب وہ گھر آیا تو اس نے دیکھا کہ اس کا بھائی رحمت گھر پر ایک چھوٹی سی دکان پر چھوٹے چھوٹے سودے بیچ رہا ہے۔ اس نے والدین سے کہا اگر رحمت کو بھی خالہ جان کے یہاں بھیج دیا جاتا تو وہ بھی وہاں پڑھتا۔ ان چھوٹی چھوٹی چیزوں کے بیچنے میں کیا دھرا ہے؟ وہاں پڑھ کر کوئی سند لے لیتا تو کوئی چھوٹی موٹی نوکری مل جاتی۔ والدین نے شوکت کی یہ بات سنی تو انہوں نے کہا بیٹا کیا تم اس لیے پڑھتے ہو کہ پڑھنے کے بعد نوکری کرو؟ شوکت نے جواب دیا اماں جان سارے لڑکے اس لیے تعلیم حاصل کر رہے ہیں۔ ماں باپ یہ سن کر چپ ہو گئے۔ انہوں نے اتنا تو کہا کہ تعلیم تو اس لیے حاصل کی جاتی ہے کہ انسان بنے، اپنے کو پہچانے، اپنے اصلی مالک کو پہچانے، نیکی اور بدی کو پہچانے، نہ اس لیے پڑھے کہ سند حاصل کر کے دوسروں کی نوکری کرتا پھرے۔ اس کے بعد شوکت کے والدین نے دیکھا کہ شوکت کی نمازیں بھی چھوٹ رہی ہے، کسی وقت کا پڑھتا ہے تو کسی وقت کا نہیں پڑھتا۔ پھر ایک دن یہ بھی دیکھا گیا کہ رحمت کی دکان پر مٹی کا تیل نہیں تھا اور اسی وقت کسٹمر بھی زیادہ ہو گئے۔ رحمت نے شوکت سے کہا بھائی جان بازار سے ایک پیپا تیل لے آئیے۔ اس بات کا جو جواب شوکت نے دیا اس سے والدین دنگ رہ گئے۔ اس نے کہا میں یہ چھوٹی چھوٹی کام کرنے کے لیے پیدا نہیں ہوا ہوں، میں پڑھ لکھ کر بڑا آدمی بنوں گا۔ دوسرے سال شوکت پھر خالہ کے یہاں چلا گیا۔ شوکت کے والدین نے خالہ کو لکھ دیا کہ شوکت نے امتحان تو اول نمبر میں پاس کیا ہے لیکن اس کے خیالات بگڑنا شروع ہو گئے، نماز بھی چھوٹ رہی تھی۔ اگر یہی حال رہا تو اس سال نماز پڑھنا تو وہ چھوڑ دے گا، اگر اس نے نماز پڑھنا چھوڑ دیا تو وہ برائیوں کی طرف بڑھنے لگے گا اور پھر برائیوں میں پڑھ کر تعلیم بھی حاصل نہ کر سکے گا۔ یہ خط خالہ نے پڑھا لیکن انہوں نے زیادہ پرواہ نہ کی، کچھ یوں ہی شوکت کو سمجھا دیا۔ شوکت نے شہر کے لڑکوں کی صحبت میں پڑھ کر پہلے تو نماز چھوڑ دی، اس کے بعد کھیل تماشوں میں پڑ گیا، سنیما دیکھنے جانے لگا۔ اب پڑھائی میں بھی کمی آنے لگی تو پڑھنے میں کمزور ہونا ہی تھا سو ہو گیا۔ 6 مہینہ امتحان میں ایک غریب لڑکا حمید اس سے نمبر لے گیا، شوکت دوسرے نمبر پر کامیاب ہوا۔ پھر جب سالانہ امتحان ہوا تو شوکت تیسرے نمبر پر رہ گیا اور دوسرے لڑکے اس سے نمبر لے گئے۔ دوسرے سال جب وہ گھر آیا تو لوگوں نے دیکھا کہ وہ سوٹ بوٹ پہنے تھا، اس کے سر پر انگریزی بال تھے اور مانگ نکلی ہوئی تھی، نماز اس نے بالکل چھوڑ ہی دی تھی۔ والدین نے پوچھا بیٹا اس سال کس نمبر سے پاس ہوئے ہو؟ اس نے کسی حد شرماتے ہوئے کہا نمبر کیا ہے، بس ہو گیا۔ والدین سن کر چپ ہو گئے۔ رحمت برابر دکانداری کیے جا رہا تھا، نمازیں وقت پر پڑھتا۔ 2 سال میں وہ دکانداری کے ڈھاب بہت کچھ سیکھ چکا تھا۔ وہ بہت کم نفع پر سامان بیچتا رہا، بے ایمانی سے ہمیشہ بچتا رہا۔ محلے میں سارے ہی لوگ اس سے سودا لیتے اور سب اس سے خوش تھے۔ رحمت کی دکان میں سال 2 سال میں اتنا ہو سکا کہ 100 کا سامان ہر وقت رہتا تھا۔ گاؤں کے سبھی لوگ اس سے خوش تھے۔ تیسرے سال شوکت بڑی چھٹیوں میں گھر آیا تو لوگوں نے دیکھا وہ بالکل بدل چکا تھا۔ نماز تو اس کی پچھلے سال ہی چھوٹ چکی تھی، نماز چھوڑنے سے اس کی باتیں بھی دھیرے دھیرے ختم ہو گئی اور ان کی جگہ بری باتوں نے لے لی۔ پہلے وہ سیدھا سادھا بھولا بھالا اور تہذیب دار لڑکا تھا، ملنے والوں کو پہلے سلام کرتا، اب سلام کرنے کے بدلے وہ دوسروں سے شرارتیں کرتا، سیدھے سادے بچوں کا مذاق اڑاتا۔ ایک دن تو اس نے غضب ہی کر دیا۔ مغرب کا وقت تھا، اس نے کیلے کے چھلکے رستے پہ ڈال دیے۔ مغرب کے بعد کئی نمازی ادھر سے نکلے، چھلکوں پر ان کے پاؤں پڑے اور وہ گرتے گرتے بچے۔ شوکت یہ تماشا دیکھ کر ہنستا رہا۔
اب آئے ان کے ابا، ان کا پاؤں بھی چھلکوں پر پڑا، وہ پھسلتے سنبھل نہ سکے اور اچانک گر پڑے۔ شوکت نے باپ کو گرتے دیکھا، اس سے یہ تو نہ ہوا کہ دوڑ کر باپ کو اٹھاتا، الٹے ہنسنے لگا۔ اس کا چھوٹا بھائی مسجد سے آ رہا تھا، اس نے بڑھ کر باپ کو اٹھایا اور سہارا دے کر گھر لایا۔ اب نیکسٹ ایپیسوڈ میں ملتے ہیں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔